بسم الله الرحمن الرحیم. میں ڈپٹی کمشنر بشیر احمد ڈی سی قلعہ عبداللہ میں آپ سب کو سلام کہتا ہوں. یہاں پہ ایک چھوٹا سا ابہام پایا جاتا ہے چمن کے لوگوں میں، خصوصاً کافی ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کے اندر تھوڑی سی کنسٹرنیشن ہے، تھوڑا سا فریٹ ہے کہ ڈرے ہوئے ہیں لوگ کہ یار پرہیپس جو کوارنٹائن سینٹر ہمارا بھائی کوارنٹائن سینٹر ہمارا جو بن رہا ہے قلعہ عبداللہ کا، ان کے پرسپشن میں یہ بات آئی ہے کہ یار شاید یہ ایران کے زائرین کے لیے بنایا گیا ہے. یہ بات ٹوٹلی الوجیکل بات ہے، گورنمنٹ کا ایسا کوئی پلان نہیں ہے. تمام کے تمام قلعہ عبداللہ کو اور پوری پاکستان کو پتہ ہے کہ جی چمن ہمارا ایک ٹرانزٹ پوائنٹ ہے اور ہمارے افغانی بھائیوں کے ساتھ ہماری ٹریڈ فریکوینٹلی یہاں پہ چلتی ہے اور آلموسٹ 15,000 سے 20,000 لوگوں کے جو ہے نا ڈیلی کے لحاظ سے جو ہے نا یہاں پہ ان کی موومنٹ ہوتی ہے. تو یہ جو کوارنٹائن سینٹر بنا ہے یہ 100% ہمارے اپنے جو افغان بھائی ہے ان کے ساتھ جو ہمارا ٹریڈ ہے یہ صرف اور صرف اس کے لیے بنایا گیا کہ یہاں سے جتنے بھی ٹریڈ وہاں پہ جائے گا اور واپس وہاں سے آئیں گے تو وہ کوارنٹائن سینٹر کو یوٹیلائز کریں گے تاکہ پبلک کی اس میں سیفٹی رہے، تاکہ کوئی بندہ اگر انونیمسلی وہاں پہ گیا ہوا، کیونکہ افغانستان میں بھی جو ہے کورونا کی جتنے بھی کیسز ہیں وہ سائٹ ہوئے ہیں، اور اگر وہاں سے کوئی جاتا ہے گاڈ فورپٹ اگر کوئی بندہ انفیکٹڈ ہوتا ہے تو ہم اس کو اس کوارنٹائن فیسلٹی میں رکھیں گے جو چمن میں ہے، کیونکہ ٹریڈ اس وقت تک ہم سٹارٹ نہیں کر سکتے جب تک کوئی کوارنٹائن سینٹر نہیں بناتے. تو یہ کوارنٹائن سینٹر گورنمنٹ آف بلوچستان نے بنائی ہے ریسپیکٹڈ وزیر اعلیٰ صاحب کے ہدایات کے اوپر. یہ صرف اور صرف ہمارے اپنے لوگوں کے لیے ہے، افغان ٹرانزٹ کے لیے ہے. اس کوارنٹائن سینٹر کے جو نا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ یہ زائرین کے لیے استعمال کیا گیا ہو، یہ ٹوٹلی الوجیکل سی بات ہے. یہ کوارنٹائن سینٹر ابھی پروسیس میں ہے، انشاءاللہ نیکسٹ 2-3 ڈیز میں یا 4 ڈیز میں ایٹ میکسیمم ہم اس کو فنکشنل کر دیں گے. تو جتنے بھی ہمارے ٹرانزٹ کے لوگ اکراس دی بارڈر جائیں گے جب وہ واپس آئیں گے تو اس کوارنٹائن سینٹر کو، اس فیسلٹی کو ہم یوٹیلائز کریں گے تاکہ ہم اپنی پوری کی پوری پبلک کو کورونا کے جو وبا ہے، یہ پینڈیمک ہے، اس سے ہم لوگوں کو سیف رکھ سکیں. تو میں پیغام دینا چاہتا ہوں انٹائر چمن کے لوگوں کو کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں بینگ ڈپٹی کمشنر بڑی وسوخ کے ساتھ، بڑی ایشیورٹی کے ساتھ یہ ایشورنس دیتا ہوں پوری کی پوری چمن کو، عوام کو، کہ گورنمنٹ کا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. یہ ٹوٹلی جو ہے الوجیکل سی بات ہے. یہ فیسلٹی صرف اور صرف ہم افغان ٹرانزٹ کے لیے یوز کریں گے. جو ہمارے افغان بھائی وہاں سے ادھر آئیں گے تو وہ کوارنٹائن سینٹر میں رہیں گے، ان کی تشخیص ہوگی، اگر وہ کرونا فری ہو گئے، وائرس فری ہوئے، تو ان شاء اللہ ان کو چمن آنے دیا جائے گا اور سبسیکوئنٹلی جو ہے نا اس کو یوٹیلائز کریں گے. تھینک یو.